बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत अहम खबरें आ गई। खबरें इंतहाई में पहली जो इंतहाई तरीन खबर आई है ना, वो कश्मीर के अंदर इलेक्शन से मुतालिक है। कश्मीर के अंदर जो है ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है इलेक्शन का बाइकॉट कर दिया और ये अच्छा फैसला किया गया, क्योंकि देखिए इस वक्त इलेक्शन की तो कोई औकात है नहीं। अवाम निकल पड़ती है, अवाम अपना हक अदा कर देती है, लेकिन फिर अवाम का हक चोरी कर दिया जाता है और जो है ना, जो लिखा लिखाया फैसला होता है उसी तर्ज अमल के मामलात करा दिए जाते हैं और अवाम पर नमूने मुसल्लत करवा दिए जाते हैं। तो मतलब जो है ना, कश्मीर के अंदर भी अवाम ने मतलब इलेक्शन का बाइकॉट कर दिया। ये LA3 मीरपुर से नून लीग का अपनी शिकस्त को देखते हुए दानिशमंदाना फैसला, कैंप बंद करके कारकुनान आराम करने घर रवाना, ये जो है कहा जा रहा है कि मतलब जो है ना, LA3 मीरपुर जो है कश्मीर के अंदर नून लीग वालों को अपनी शिकस्त नजर आना शुरू हो गई, तो उन्होंने वहां जो कैंप था उनका वो कैंप बंद कर दिया और वो तमाम तर लोग घर रवाना हो गए। तो वहां जो है उनके कैंपों पर मतलब जो है ना, कौवे भी बोलने को तैयार नहीं है। ये हालत हो चुकी है और कश्मीर के अंदर अवाम सड़कों पर है। अवाम ने इलेक्शन का भरपूर बाइकॉट कर दिया, PTI ने भी बाइकॉट कर रखा है, क्योंकि देखिए इस वक्त इलेक्शन की कोई औकात नहीं, क्योंकि सबको पता है वहां किसकी हुकूमत आनी। वहां इस वक्त या तो हुकूमत पीपल्स पार्टी को मिलनी है या नून लीग को, या जिस तरह वफाक में गठजोड़ है उसी तरह अमल से गठजोड़ बना दिया जाएगा, क्योंकि इस तमाम तर मामलात एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में है और इनकी नाकिस पॉलिसियों ने मुल्क का सत्यानाश कर दिया। फॉर्म 47 वालों का अवाम को गटर में गिराने का प्रोग्राम, इस्लामाबाद जैसे खूबसूरत शहर का 4 साल में हर तरह से सत्यानाश करके रख दिया। ये मतलब जो है ना, फॉर्म 47 की हुकूमत ने इस्लामाबाद की हालत कर दी कि गटरों के ऊपर जो है ना सर नहीं है, ये हालत है। वहाँ मतलब जो फुटपाथ के अंदर जो मतलब जो नीचे नाला बहता है और गटर होता है उसके ऊपर सर नहीं है, तो अगर इसके अंदर कोई बच्चा गिर जाए जो है ना, या कोई बुजुर्ग शेरी गिर जाए, तो वो मतलब वफात पा जाएगा, वो शहीद हो जाएगा, उनकी ये हालत हो जाएगी। और बेपनाह इस तरह मामलात हमने देखे हैं कि इस तरह के गटरों के अंदर बच्चे गिर जाते हैं। तो मतलब जो है ना, ये विफाक की हालत है, इस्लामाबाद की ये हालत इन लोगों ने कर दी है। क्वेटा कराची शहरा को BLA ने धमाके के जरिए नुकसान पहुंचाकर ट्रैफिक को रोक दिया। दोनों शहरों के रास्ते मुनक़ता किए जा रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि जो क्वेटा का शहरा है ना, उससे जो है BLA वालों ने धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया और उसके अंदर एक गाड़ी भी गिर गई। ये तस्वीर आपके सामने है, जिसके जरिए जो है क्वेटा और कराची का जो है ना, वो मतलब राब्ता मुनक़ता कर दिया गया। ये हालत इन लोगों ने पाकिस्तान की कर दी, इनकी नाकिस पॉलिसियों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया। और देखिए क्वेटा की ये हालत है, क्वेटा में तमाम तर चीजें हो रही है। क्वेटा जो है ना, क्वेटा की क्या हालत कर दी गई, बलूचिस्तान के हाथ से बिल्कुल निकल चुका है। KPK के अंदर एक नफरत का लावा उबल रहा है। इसी तरह अमल से सिंध और पंजाब के अंदर भी ये नफरत चली गई है। अब खुसूसन कश्मीर के अंदर ये नफरत एक अलग नीच पर पहुंच गई है। इनकी नाकिस पॉलिसियों ने मुल्क का सत्यानाश कर दिया और अवाम के पास एक ही रास्ता है कि अवाम उठे, इन पर चढ़ दौड़े। पंजाब में 5 अगस्त के हवाले से दरख्वास्त डिप्टी कमिश्नर को जमा करा दी गई है। ये जो पंजाब के अंदर 5 अगस्त के एहतजाज के हवाले से दरख्वास्त डिप्टी कमिश्नर को मतलब जमा करा दी गई है। ये सलमान अकरम राजा साहब की जानब से कहा गया। 5 अगस्त इंतहाई तरीन दिन है और अब इसके हवाले से एहतजाज की तैयारियां पूरे मुल्क के अंदर जारी है और खान साहब की बहन भी इस वक्त मुहिम के अंदर जो है ना, वो मसरूफ है। खान साहब की रिहाई के लिए भी अब वो मुहिम चला रही है। ये प्लीज मरियम बाजू को जगाए, पंजाब की तरक्की के 4 दिनों से पंजाब के नालों में बह रही है। ये कहा जा रहा है कि पंजाब की तरक्की मतलब पिछले 4 दिनों से जो है ना, वो पंजाब के नालों में बह रही है कि प्लीज बाजू को जगाए। पंजाब की हालत है, लोगों के घरों के अंदर पानी खड़ा हुआ है, गटर का पानी जो है ना, गटरों और नालों का पानी इस वक्त जो है ना, बड़े बड़े रोडों, मेन रोडों के ऊपर जो है ना, वो मतलब है अभी तक ये मतलब नीचे नहीं गया, अभी तक इसकी सफाई नहीं की गई। इनकी नाकिस पॉलिसियों ने मुल्क का सत्यानाश कर दिया। पाकिस्तान को इन लोगों ने तबो बर्बाद करके रख दिया। ये हालत कर दी गई। आप देख सकते हैं ये मतलब जो है ना, वहाँ जो रोड है और वहाँ मतलब जो मजीद इलाके हैं ना, उनसे फुटेज आ रही है, वो मतलब तालाब के मनाजर पेश कर रहे हैं, जो गलियाँ पूछे वो तालाब के मंजर पेश कर रही है। ये हालत हो चुकी है।
کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے. لوگوں نے پاکستان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ قربانیاں دی ہیں جو ان پر واجب نہیں تھی. سلام ہے ان سب لوگوں پر کیوں حق کے ساتھ کھڑے رہے، کہ مطلب جو ہے نا کیوں حق کے ساتھ کھڑے رہے وہ لوگ. تو ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں تمام تر لوگوں کو جو لوگ مطلب حق کے ساتھ کھڑے رہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عمر ایوب صاحب کی کیا سے کیا حالت ہو گئی جیل کے اندر. یہ حالت جو ہے نا عمر ایوب صاحب جو ہے نا وہ مطلب کل کیسے تھے اور آج کیسے ہے. عمر ایوب صاحب کی ایک تصویر سامنے آئی ہے تو یہ حالت جو ہے عمر ایوب صاحب کی ہو گئی کہ کیا سے کیا ہو گئے دیکھتے دیکھتے. کیوں ان کی یہ حالت کی گئی؟ کیونکہ وہ خان صاحب کے وفادار ہیں. خان صاحب کے ساتھ وفاداری اس وقت جو ہے نا پاکستان کے ساتھ ایک قسم سے وفاداری، اور پاکستان کے ساتھ وفاداری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت بڑی غداری. جو شخص پاکستان کا وفادار ہوگا نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں سب سے بڑا غدار ہوگا. ان کی ناقص پالیسیوں نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا. کشمیر میں عوام آج ایک بار پھر بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکل آئی. کشمیری واقعی ایک قوم ہے کہ ایک بار پھر جو ہے کشمیری عوام سڑکوں پر آ گئی ہے. ایک متفق و متحد قوم ہے واقعی میں کشمیری، اور ہم کشمیروں کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. جس طرح کشمیروں میں اتفاق ہے اسی طرح سے پاکستانیوں کو اپنے اندر اتفاق و اتحاد قائم کرنا ہوگا. تبھی پاکستانیوں کا کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا، کوئی نہ کوئی حل نکلے تو یہ پاکستان آزاد ہوگا. ورنہ پاکستانیوں کو پھر کوئی اوقات نہیں. پاکستانی عوام اسی طرح سے مرتی رہے گی، موت کی بیت چڑھتی رہے، کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں ہو. یہ کوٹلی گہرا کالونی پولنگ اسٹیشن پر پنجاب پولیس ووٹ ڈالنے پہنچ گئی. اس کے علاوہ کوئی کشمیری ووٹ ڈالنے نہیں پہنچا یہ کہا جا رہا ہے. کوٹلی گہرا کالونی پولنگ اسٹیشن پر مطلب پنجاب والے جو ہے نا پنجاب کی جو پولیس ہے وہ ووٹ ڈالنے پہنچ گئی، اور پنجاب پولیس کے علاوہ کوئی ووٹ ڈالنے نہیں آیا. مطلب جو ہے نا وہاں پنجاب پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہے جعلی ووٹوں کے لیے کہ پنجاب پولیس جعلی ووٹ ڈالے تاکہ وہاں جو ہے مطلب جو ہے اسٹیبلشمنٹ والے پنجاب پولیس کے ذریعے اور جو جعلی ٹاؤٹ ہے ان کے ذریعے جو ہے نا وہاں پیپلز پارٹی یا نون لیگ کو جتوا سکے اور وہاں ان کی حکومت لائی جا سکے. عالیہ حمزہ کوئی دہشت گرد یا کرمنل نہیں بلکہ وہ ایک محب وطن سیاسی کارکن ہے اور پاکستان کے روشن مستقبل کی خاطر عمران خان کی تحریک کا حصہ ہے. مسلم لیگ نون کی جانب سے ان پر جیل میں حملہ کروانا انتہائی تشویشناک. اس حملے کی FIR مریم نواز پر درج ہونی چاہیے. یہ جیل کے اندر جو ہے نا وہ مطلب عالیہ حمزہ صاحبہ پر اٹیک کیا گیا، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اٹیک جو ہے وہ مطلب عالیہ حمزہ صاحبہ پر مریم نواز نے کیا ہے، کہ عالیہ حمزہ صاحبہ پر نواز کی جانب سے کرایا گیا. کیونکہ وہ خان صاحب کی وفادار ہے. تو خان صاحب کے ساتھ وفاداری، پاکستان کے ساتھ وفاداری، پاکستان کے ساتھ وفاداری اس وقت سب سے بڑی غداری ہے اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں. میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ نواز شریف نشان عبرت بن چکا ہے، اور جب کبھی کوئی نشان عبرت آپ کی نظر کے سامنے ہو تو بس استغفر اللہ کہے اور اپنے رب سے پناہ مانگے. یہ جو ہے کہا جا رہا ہے کہ میں بس اتنا کہوں گا کہ نواز شریف نشان عبرت بن چکا ہے، اور جب بھی کوئی نشان عبرت آپ کے سامنے تو استغفر اللہ کہے اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے کہ ہمیں اس طرح کی حالت سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. یہ کہا گیا ہے احمد حسن بوبک صاحب کی جانب. جس کشمیری عوام کا مقدمہ عمران خان نے اقوام متحدہ میں جا کر لڑا، آج افسوس کہ عمران خان جیل میں ہے تو انہیں کشمیروں کو غدار قرار دیا جا رہا ہے. عمران خان نے ہمیشہ کشمیروں کے حقوق کی جنگ لڑی اور یہ 100% درست ہے. جس طرح کا مقدمہ مطلب کشمیروں کے لیے خان صاحب نے جس طرح کی بات اٹھائی نا، کسی نے کشمیروں کے لیے اس طرح کی آواز نہیں اٹھائی ہے. یہ انتہائی ترین بات کی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا آزاد جموں کشمیر کے انتخابات پر بیان. آزاد جموں کشمیر میں آج ہونے والے انتخابات اس حقیقت کو بے نقاب کر رہے ہیں کہ عوام کا اس انتخابات میں عمل پر اعتماد تقریباً ختم ہو چکا ہے. پولنگ اسٹیشن پر ووٹر کی تعداد، عوام میں بڑی تعداد اپنے حقوق اور مطالبات کے لیے سڑکوں پر نکل آئی ہے. یہ منظر اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ حکمران جماعتیں اپنا عوام کا اعتماد کھو چکی ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے پہلے ہی ان انتخابات کا بائیکاٹ کر چکی ہے، کیونکہ موجودہ حالت میں آزادانہ، منصفانہ اور شفاف انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں رہا. جب سب سے بڑی عوامی جماعت انتخابات عمل کا حصہ نہ ہو اور عوام کی بڑی تعداد بھی اس عمل میں لا تعلقی نظر آئے تو ایسے انتخابات کی ساکھ خود بخود
جو ہے وہ سوالیہ نشان بن جاتی ہے۔ افسوس کی بات یہ کہ آج وہی جماعتیں انتخاب میدان میں ہے جنہیں عوام پہلے ہی متعدد موقعوں پر مسترد کر چکی ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اقتدار کی بندربانٹ میں مصروف ہے، جبکہ کشمیری عوام اپنے بنیادی حقوق اور مسائل اور حقیقی نمائندگان کے لیے آزاد منصفانہ آواز بلند کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا موقف واضح ہے کہ عوامی اعتماد، شفافیت اور حقیقی سیاسی نمائندگان کے بغیر ہونے والے انتخابات پر نہ جمہوریت کو مضبوط کر سکتی ہے اور نہ ہی عوام کے حقیقی مینڈیٹ کی عکاسی کرتے ہیں۔ ایسے انتخابات کے نتائج کو عوامی رائے کا حقیقی اظہار قرار نہیں دیا جا سکتا ہے۔ آزاد کشمیر کے عوام نے آج اپنی کمزور انتخابی شرکت اور اپنے احتجاج کے ذریعے واضح پیغام دے رہا ہے کہ وہ نمائشی اور ایک طرفہ انتخابی عمل کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حقیقی جمہوریت صرف اسی وقت ممکن ہے جب ہر سیاسی جماعت کو مساوی مواقع، آزاد ماحول اور عوام کو اپنی مرضی سے فیصلہ کرنے کا مکمل حق حاصل ہو موقع اور مکمل حق حاصل ہو۔ یہ منجانب مرکز میڈیا ڈپارٹمنٹ جو تحریک انصاف کا ان کی جانب سے کہا گیا کہ صرف اور صرف اس حالت میں آزاد اور منصفانہ انتخابات ممکن ہے جب جو ہے نا وہ تمام تر لوگوں کو آزادانہ اور منصفانہ حقوق اور آزادانہ حق حاصل ہو۔ اس وقت آزادانہ حق کسی کو حاصل نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر انتخابات کی بھی کوئی اوقات نہیں رہی۔ انتخابات کیا ہے اس وقت؟ انتخابات عوام تو ووٹ ایک کو ڈال دیتی ہے، لیکن جو ہے نا وہ ووٹ کی کوئی اوقات ہی نہیں رہی، کیونکہ ووٹ چوری کر لیا جاتا ہے۔ 5 بجٹ پیش کرنے کے بعد یہ صورتحال ہے کہ اگر ان حکمرانوں کو ایڑیاں رگڑنے دی جائے تو باقی مائنند عوام کا یہ کیا حال کریں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں خبر ہے کہ شرح غربت 40%، دیہی علاقوں میں 50% سے تجاوز کر گئی۔ دیہاتی علاقوں میں شرح غربت 50% سے آگے چلی گئی، جبکہ باقی جو پاکستان کے علاقے ہیں نا، جو شہری علاقے، وہاں 40% سے تجاوز کر گئی۔ پاکستان کو انہوں نے غربت کی لکیر سے نیچے دھکیل دیا۔ ان کی ناقص پالیسیوں نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا، پاکستان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔